بسم الله الرحمن الرحيم. نہ زندہ مردہ بنتا نہ مردہ زندہ ہوتا، نہ زندہ مردہ بنتا نہ مردہ زندہ ہوتا، اگر نماز جنازہ مولا علی سے پڑھایا نہ ہوتا، اگر نماز جنازہ مولا علی سے پڑھایا نہ ہوتا، نہ رسول خدا علی کو اپنا جانشین بنانا پڑتا، نہ رسول خدا کو نہ رسول خدا علی کو اپنا جانشین بنانا پڑتا، اگر حکم خدا رسول خدا کو نہ آتا، اگر حکم خدا رسول خدا کو نہ آتا. یہ وہ آخری سجدہ حسین ابن علی کا، یہ وہ آخری سجدہ حسین ابن علی کا، عبادت خدا میں یہ رنگ ہے مولا حسین کا، عبادت خدا میں یہ رنگ ہے مولا حسین کا. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد.